बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियाँ। साहिब इस्म अमीर ने जमहूरिया सूडान की अबूरी खुद मुख्तार काउंसिल के चेयरमैन को ताज़ियत का बरकी पैगाम इरसाल किया है। गजा की तामीर नौ से मुतालिक कतर कमेटी आइंदा मंगल के रोज गजा की पट्टी के इलाके में आबाद जरूरतमंद खानदानों में नकद इमदाद का काम शुरू कर रही है। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोरोना वायरस के मजीद 218 मरीज सेहतियाब हो जाने के बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 1,16,998 हो गई है। तुर्की के सदर ने यूनान को खबरदार किया है कि वो मशरकी बहरे रोम के मुतनाज़ इलाक़ाई क्लेम्स के सिलसिले में मुज़ाकरात के लिए रजामंद हो जाए, बसूरत दीगर का सामना करने के लिए तैयार रहे। ये थी अहम खबरों की सुर्खियाँ। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने जमहूरिया सूडान की अबूरी खुद मुख्तार काउंसिल के चेयरमैन जनरल अब्दुल फतह अल बुरहान को ताज़ियत का बरकी पैगाम इरसाल किया है, जिसमें उनके मुल्क के अंदर सैलाबों के नतीजे में होने वाले जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार किया गया है। साहिब इस्म अमीर ने अपने पैगाम में जख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए नेक तमन्ना का इजहार किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी ने भी जमहूरिया सूडान की अबूरी खुद मुख्तार काउंसिल के चेयरमैन के नाम इस मौके की मुनासबत से ताज़ियत का तार रवाना किया है। दरी असना वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी ने जमहूरिया सूडान के वजीर आजम अब्दुल्ला हमदोक को ताज़ियत का तार इरसाल किया है। रियासत कतर ने वस्ती मशरकी त्यूनिस के शहर सूसी में चाकू जनी की वारदात की शदीद मजम्मत की है, जिसके नतीजे में एक पुलिस अफसर हलाक और एक जख्मी हो गया। आज सुबह वजारत खारजा की जानिब से एक बयान जारी किया गया, जिसमें हुकूमत के इस मौक़िफ़ का इयादा किया गया है कि कतर दहशत गर्दी और तशद्दुद की हर तरह की कार्रवाइयों को मुस्तरद करता है, खा उनकी वजूहात और मकासद कुछ भी क्यों ना हो। बयान में कतर की हुकूमत की जानिब से हलाक होने वाले फर्द के अहले खाना और त्यूनिस की हुकूमत के साथ ताज़ियत और जख्मी शख्स की जल्द सेहतियाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया है। वजीर तालीम और आला तालीम डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल वाहिद अल हमादी ने कहा है कि कतर और जमहूरिया तुर्की के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को फ़रोग़ हासिल हो रहा है। उन्होंने ये बात कतर के दौरे पर आए हुए जमहूरिया तुर्की में आला तालीम की काउंसिल के सरबराह डॉक्टर मोहम्मद यकता सराक के साथ मुलाकात के दौरान कही। इस मुलाकात में कतर और तुर्की के माबैन मुख्तलिफ शोबों, खास तौर पर आला तालीम के शोबे में ताउन से मुतालिक मामलात से बहस आए। इसके अलावा कोरोना वायरस की वबा के दौरान आला तालीम को दरपेश मुख्तलिफ चैलेंजेस के बारे में भी तबादला ख्याल किया गया। गजा की तामीर नौ से मुतालिक कतर कमेटी के चेयरमैन सफीर मोहम्मद अल अमादी ने कहा है कि कमेटी कतर फंड फॉर डेवलपमेंट QFD के ताउन से आइंदा मंगल के रोज गजा की पट्टी के इलाके में आबाद जरूरतमंद खानदानों में नकद इमदाद की तकसीम का काम शुरू कर रही है। सफीर अल अमादी का कहना है कि इमदादी रकम गजा की पट्टी की इंतजामिया के तहत पोस्ट ऑफिस के जरिए 70,000 खानदानों को दी जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि इस काम के लिए मुताल्लिका सरकारी एजेंसियों की मदद हासिल की जाएगी और कोविड-19 से मुताल्लिक एहतियाती तदाबीर और समाजी फासले पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 231 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें से 222 केसेस का ताल्लुक कम्युनिटी से है, जबकि 9 अफराद वो हैं जो हाल ही में बैरून मुल्क से कतर वापस आए हैं। इन सब अफराद को क्वारंटीन में रखा गया है। वजारत सेहत ने एक मरीज के इंतकाल कर जाने की तस्दीक भी की है। वजारत के बयान में यह भी कहा गया है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 218 मरीज सेहतियाब हो गए हैं और यूं शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 1,16,998 हो गई है। दरियासना कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए कायम किए गए हमद मेडिकल कॉरपोरेशन में मुतअद्दी अमराज के शोबे के निगरान डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल खाल ने कहा है कि कतर के अंदर इस वबा पर काबू पाने के लिए इंतहाई तेजी के साथ जरूरी इक़दामात किए गए हैं, जिनके खातर खा नताइज बरामद हुए हैं।
کیو لائف جریدے کو دیے گئے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ وسیع اور فعال جانچ کی حکمت عملی اور بروقت علاج کے نتیجے میں قطر میں اس موذی مرض سے انتقال کرنے والے افراد کا تناسب پوری دنیا میں سب سے کم ہے۔ عالمی سطح پر کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 26.74 ملین سے تجاوز کر گئی ہے، جن میں سے 8,77,400 مریض انتقال کر گئے ہیں، جبکہ تقریباً 18 ملین مریض صحتیاب ہو گئے ہیں۔ میکسیکو کی وزارت صحت کی رپورٹ کے مطابق وہاں اب تک 1,23,000 اموات ہو چکی ہیں اور یہ فگر توقع سے کہیں زیادہ ہے۔ برازیل میں وائرس کے 30,168 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جس کے بعد برازیل میں مریضوں کی مجموعی تعداد 4.1 ملین تک پہنچ گئی ہے۔ اسی طرح امریکہ میں کورونا کے مریضوں کی تعداد میں 42,400 نئے مریضوں کا اضافہ ہوا ہے اور یوں قومی سطح پر امریکہ میں مریضوں کی مجموعی تعداد 6.26 ملین ہو گئی ہے۔ دنیا اسنا بھارت میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 4 ملین سے زیادہ ہو چکی ہے اور یوں بھارت امریکہ اور برازیل کے بعد وائرس سے متاثر ہونے والا دنیا کا تیسرا بڑا ملک بن گیا ہے۔ اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی برائے مہاجرین نے مشرق وسطی میں فلسطینی مہاجرین کے کیمپوں میں کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز پر قابو پانے کے لیے $9.50 کی امداد کی اپیل کی ہے۔ ایجنسی کا کہنا ہے کہ مہاجر کیمپوں میں لوگوں کے لیے سماجی فیصلے برقرار رکھنا بہت مشکل ہے اور وہاں سہولتیں بھی میسر نہیں ہیں، اس لیے کیمپوں کے اندر کورونا وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے۔ ریلیف ایجنسی کی ترجمان نے بتایا ہے کہ فلسطینی مہاجرین کے کیمپوں میں حالیہ مہینوں کے دوران وائرس کے کیسز کی تعداد 200 سے بڑھ کر 4,000 ہو گئی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ اگر فنڈز فوری طور پر دستیاب ہو گئے تو حالات کو بگڑنے سے بچایا جا سکتا ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے یونان کو خبردار کیا ہے کہ وہ مشرقی بحیرہ روم کے متنازع علاقائی کلیمز کے سلسلے میں مذاکرات کے لیے رضامند ہو جائے، بصورت دیگر نتائج کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہے۔ واضح ہے کہ معاہدہ شمالی اوقیانوس کی تنظیم نیٹو کے ان دونوں ممبر ممالک کے مابین گزشتہ کئی ہفتوں سے مشرقی بحیرہ روم کی علاقائی حدود سے متعلق کشیدگی جاری ہے، جہاں ترکی کی حکومت سمندر کی تہہ میں گیس کے ریزروز تلاش کر رہی ہے۔ جس جگہ گیس کی تلاش کا کام جاری ہے، یونان کی حکومت کا دعویٰ ہے کہ وہ علاقہ اس کی ملکیت ہے۔ یاد رہے کہ نیٹو نے کہا تھا کہ ترکی اور یونان کے سربراہان دونوں ملکوں کی بحری افواج کے درمیان حادثاتی جھڑپوں سے بچنے کے لیے آپس میں مذاکرات کرنے کے لیے رضامند ہو گئے ہیں، لیکن بعد میں یونان کی حکومت نے اعلان کیا تھا کہ وہ مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نتن یاہو کی سرکاری رہائش گاہ کے باہر آج سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں نے مظاہرہ کیا۔ مظاہرین وزیر اعظم سے فوری طور پر مستعفی ہو جانے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ پولیس نے 12 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ہانگ کانگ میں آج پولیس نے ہزاروں کی تعداد میں مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پیپر بلٹس یعنی کالی مرچوں کی گولیاں برسائیں۔ مظاہرین ہانگ کانگ میں پارلیمانی الیکشنز کو ملتوی کیے جانے اور چین کی جانب سے سیکیورٹی لا نافذ کرنے کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اس نے غیر قانونی گیدرنگز کے الزام میں کم از کم 90 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ سوڈان کی سیکیورٹی اور ڈیفنس کونسل نے پورے ملک کے اندر 3 ماہ کے لیے ایمرجنسی نافذ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ ہنگامی حالت ملک کے اندر شدید بارشوں اور ان کے نتیجے میں آنے والے سیلاب کی وجہ سے نافذ کی گئی ہے۔ کونسل نے سوڈان کو ایک آفت زدہ علاقہ قرار دیے جانے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ واضح ہے کہ سیلابوں میں 100 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں، جبکہ 5 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو گئے ہیں۔ آج وسطی صومالیہ میں عسکریت پسند گروپ الشباب کے چھاپہ ماروں اور ولیجرز کے درمیان جھڑپیں ہونے کی خبریں ملی ہیں۔ ان جھڑپوں میں 16 چھاپہ ماروں سمیت تقریباً 30 افراد مارے گئے۔ الشباب کے چھاپہ ماروں کا مقابلہ کرنے کے لیے ولیجرز مسلح ہو کر آئے تھے۔ مالی میں ایک فرانسیسی فوجی گاڑی پر نامعلوم افراد کی جانب سے کیے گئے حملے میں 2 فوجی ہلاک ہو جانے کی خبر ملی ہے۔ اس واقعے کے بعد فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون نے ایک بار پھر مالی کے اندر سول عبوری حکومت جلد قائم کرنے کی اپیل کی ہے
تاکہ وہاں امن و امان بحال ہو اور مالی کے عوام اور ان کی مدد کرنے والے ممالک کی کوششیں بارآور ثابت ہو سکیں۔ اور برطانیہ کے شہر برمنگھم کے وسطی علاقے میں کل رات دیر گئے 4 مقامات پر متعدد افراد پر چاقو سے حملہ کیے جانے کی خبر ملی ہے، جس کے نتیجے میں 1 شخص ہلاک اور 7 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ زخمیوں میں سے 2 کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ پولیس نے اسے ایک خطرناک اور بڑا واقعہ قرار دیا ہے اور حملہ آور کی تلاش شروع کر دی ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ صاحب اسمو امیر نے جمہوریہ سوڈان کی عبوری خود مختار کونسل کے چیئرمین کو تعزیت کا برقی پیغام ارسال کیا ہے۔ غزہ کی تعمیر نو سے متعلق قطر کمیٹی آئندہ منگل کے روز غزہ کی پٹی کے علاقے میں آباد ضرورت مند خاندانوں میں نقد امداد کا کام شروع کر رہی ہے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کرونا وائرس کے مزید 218 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 1,16,998 ہو گئی ہے۔ اور ترکی کے صدر نے یونان کو خبردار کیا ہے کہ وہ مشرقی بحیرہ روم کے متنازع علاقے